पिछली वीडियोस में हमने देखा कि पाकिस्तान तो बन गया इतनी कोशिशों के बाद, और पाकिस्तान के महल वकूअ क्या था और उसके कौन कौन से पहाड़ी सिलसिले थे इंपॉर्टेंट, जो MCQs के लिए इंतहाई इंपॉर्टेंट थे। आज हम पढ़ने जा रहे हैं कि पाकिस्तान को इस्लामी जमहूरिया बनाने के लिए कौन कौन से इक़दाम किए गए। इन लोगों ने कहा मार्च 1949 की बात है, पाकिस्तान बनने के 2 साल बाद 1949 में इन्होंने एक पाकिस्तान की पहली दस्तूर साज असम्बली बनाई, जिसे इन्होंने नाम दिया करारदाद मकासद का। ये जो करारदाद मकासद थी, ज़ाहिर है इस करारदाद का कोई मकसद तो था, और इसका मकसद क्या था कि हमारे मुल्क के अंदर जितने भी कानून हैं उनके बुनियादी असूलों की, उनके रूल्स की वजाहत करना, कि पाकिस्तान के जितने आइन बने हैं, जितने लॉज हैं, उनकी बेसिक क्या है। करारदाद मकासद का एक मकसद था। तो पहले वज़ीर आज़म जो बने पाकिस्तान के वो थे लियाकत अली ख़ान। अब इसने लियाकत अली ख़ान ने पहली दस्तूर साज असम्बली में करारदाद मकासद पेश की, जो 12 मार्च 1949 को मंजूर हो गई। देखें, मार्च के महीने में ही ये मंजूर हो गई है। करारदाद मकासद के अंदर क्या लिखा हुआ था, तो उसमें लिखा था कि अल्लाह ताला की हकमियत, यानी कि मालिक सबका अल्लाह ताला ही है। दूसरी बात ये थी कि हमने जो अभी पाकिस्तान लिया, इसमें जमहूरियत, आज़ादी, मसावत, रवादारी और इंसाफ के इस्लामी असूलों को मुल्क में नाफिज हमने करना है। तीसरा ये था कि हम मुसलमान अपनी ज़िंदगी कुरान और सुन्नत की तालीमात की रोशनी में गुजारने के काबिल हो जाएं। चौथा था हमारे जितने भी अक़लियतें जितनी भी हैं, हिंदू हैं, ईसाई हैं, सिख हैं, जो पाकिस्तान में रह रहे हैं, उनके भी हकूक़ उनको दिए जाएँ। पाँचवें में था मुल्क में वफ़ाक़ी निज़ाम हुकूमत कायम किया जाए। ओके, और इसमें क्या सूबों को आइनी हदूद खुदमुख्तारी हासिल होगी। बुनियादी हकूक़ भी थे, आज़ाद अदलिया थी, हर एक ने अपना जो है वो दबाव के बगैर फ़ैसला इंसाफ करना था अदलिया ने, तो कोर्ट्स को भी बड़ी अहमियत इसमें हासिल हुई। फिर क्या हुआ, करारदाद मकासद जो है वो तो हो गई मंजूर। कब मंजूर हुई? 12 मार्च 1949 में। उसके बाद इतनी ज़्यादा दस्तूर साज असम्बलियाँ और ज़्यादा बनाई गई थी, जिन्हें हम कहते हैं बुनियादी असूलों की कमेटियाँ, यानी कि जिनमें बेसिक लाज थे, बेसिक लाज कमेटीज़ भी कह सकते हैं। अब जब वज़ीर आज़म हमें पता है कौन थे, लियाकत अली ख़ान थे, तो इसने जो है एक अबूरी रिपोर्ट जो है 28 सितंबर 1950 को लियाकत अली ख़ान ने एक रिपोर्ट पेश की, जो कि नामुकम्मल थी, अगलों ने रिजेक्ट कर दी। अब क्या हुआ कि एक दूसरी जो है वो रिपोर्ट 22 सितंबर 1952 को, 2 साल बाद 22 सितंबर को ख्वाजा निज़ामुद्दीन की सरबराही में पेश हुई। उन्होंने भी सेम यही बातें लिखी, और एक इन्होंने जो है वो इसमें इजाफ़ा किया चीज़ का, वो ये था कि कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़ कोई लॉ हमने खुद नहीं बनाना कि हर कोई लॉ बनाता जाए। ये जो हक़ हासिल है वो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को है कि वो ही फ़ैसला करे कि कौन सा कानून जो है कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़ है। हर शहरी नहीं इस बात का फ़ैसला कर सकता। फिर आज पाकिस्तान के इस्लामी बनाने के लिए मुख्तलिफ़ कानून जो है वो बनाए गए, मुख्तलिफ़ आइन बनाए गए। तो दस्तूर पाकिस्तान हम पढ़ते हैं, पाकिस्तान 1956 का 1956 का आइन भी हम इसको कहते हैं। तो सबसे पहला है जी। दूसरी जो दस्तूर साज असम्बली थी उसका इंतखाब हुआ जी 23 जून 1955 में। 80 अरकान थे इसमें। मोहम्मद मलिक अली वज़ीर आज़म थे। वज़ीर आज़म बनते ही उन्होंने दस्तूर साज असम्बली अपनी बनाना शुरू कर दी, और उन्होंने क्या किया, एक आइन का मसौदा लेके 9 जनवरी 1956 को पेश किया। 29 फरवरी को ये मंजूर हो गया अगले ही महीने, और गवर्नर जनरल की मंजूरी के बाद 23 मार्च 1956 को ये नाफिज होगा। अब देखें, ये भी मार्च में हुआ है और 23 मार्च में हुआ है, और इसकी जो है वो मुंदरजा ज़ाइल हमारे पास इस्लामी दफ़ात हैं, इसमें जो है सेम वही हैं जो 1956 पहले हमने करारदाद मकासद की पढ़ी। सूद का खात्मा इसमें है इंक्लूड, इत्तेहाद जो है आलम इस्लाम का, कि हम दूसरे ममालिक के साथ दोस्ताना तल्लुकात रखें, वो है। फिर हमारा आइन आ जाता है जी 1962 का। अब क्या है, जैसे ही मुल्क में सियासी इंतशार आया, जनरल अयूब खान और उसने आकर 1956 का आइन जो पहले बना था वो कर दिया ख़त्म। मोहम्मद अली ने दिया था ना, अयूब खान ने इसको ख़त्म कर दिया, और अक्टूबर 1958 में उसने मुल्क में मार्शल लॉ लगा दिया। वेरी इंपॉर्टेंट है MCQ का। मार्शल लॉ जो है वो किसने लगाया था? पहले सदर अयूब खान ने लगाया था, और अक्टूबर 1958 में लगाया था। फिर इसने जी एक कहा जी मैं अपना आइन बनाऊँगा, इसने बनाने के लिए कमीशन मुकर्रर कर दिए। वो जो है उन्होंने नया दस्तूर बना लिया। 8 जून 1962 को उन्होंने नया बना लिया। तो ये आपने चीज़ें याद रखनी है।
اب کیا ہے اس میں اسلامی قوانین ہے. دین اس میں کیا تھا، صدر کہا گیا کہ صدر ہمارا مسلمان ہوگا اور اسلامیات کی تعلیم مسلمانوں کو لازمی قرار دے دی گئی. اس کے بعد اسلامی ادارے ہیں، مشاورتی کونسلیں بنائی گئی. پھر آ گیا جی 1973 کا آئین ہمارے پاس. اب کیا ہوا، صدر ایوب خان اپنے خلاف عوامی تحریک کے نتیجے میں ان کے خلاف ہو گئی عوامی تحریک شروع صدر ایوب خان کے خلاف. تو یہ ہو گئے، انہوں نے استعفیٰ دے دیا 25 مارچ دے دیا استعفیٰ. جنرل یحییٰ خان آ گئے اس کے بعد اور انہوں نے آ کے مارشل لا لگا دیا اور یہ جو پچھلا آئین تھا ان کا اس نے اس کو ختم کر دیا. اب کس نے آئین بنانا ہے؟ ظاہر جنرل یحییٰ خان نے بنانا ہے. تو انہوں نے جو ہے وہ دسمبر 1970 میں الیکشن کروا دیے. اب ان الیکشن کے سلسلے میں جو مشرقی پاکستان تھا ہمارا، اس میں شیخ مجیب الرحمان، اور جو مغربی پاکستان ہے اس میں ذوالفقار علی بھٹو جو ہے وہ جیت گئے. اب یہ ہے کہ 16 دسمبر کو 1971 کو مشرقی پاکستان الگ ہو کر بنگلہ دیش بن گیا. اب کیا ہوا جی 1971 میں بھی کیا کیا ہوتا رہا ہے. 16 دسمبر کو تو مشرقی پاکستان علیحدہ ہو کر بنگلہ دیش بنا. 20 دسمبر کو 4 دن بعد جو ہے وہ فوجی حکومت نے اقتدار جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو کے حوالے کر دیا. اب ذوالفقار علی بھٹو نے کیا کیا، 12 اپریل 1972 کو ملک میں ایک عبوری آئین لاگو کیا. اب یہ آئین جو ہے وہ جب اسمبلی میں پیش ہوا تو وہ اپریل 1973 کو منظور ہو گیا اور 14 اگست 1973 کو یہ نافذ ہو گیا. ہر ایک نے اپنے آئین دیے ہیں. دستور 1973 میں جو ہے وہ تمام پہلے والی ہی ہیں، اللہ تعالیٰ کی حکمیت ہے، لیکن کچھ نیو بھی ایڈ کی گئیں. چلیں ان کو جلدی سے دیکھ لیتے ہیں. دین ہے ملک کا نام کیا، اسلامی جمہوریہ پاکستان ہوگا، سرکاری مجلس اسلام ہوگا، صدر اور وزیر اعظم ہوں گے، مسلمان ہوں گے، مسلمانوں کی اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری رسول مانتے ہوں گے. مسلمان کی تعریف انہوں نے بتائی کہ اس کے لیے ضروری ہے مسلمان توحید پہ، رسالت پہ، قیامت پہ، اللہ کی کتابوں پہ مان لائے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی تسلیم کرے. یہ مسلمان کی ایگزیکٹ تعریف انہوں نے بتائی تھی پہلی دفعہ ان 1973 آئین. پھر جو ہے انہوں نے قرآن سیم وہی ہے، قرآن کی تعلیم لازمی دی. عربی کی تعلیم جو ہے اسلامک دار دی، مسلمان طرز کی زکوٰۃ کا نظام ہے، سود کا خاتمہ کیا. پھر ہے پاکستان میں نفاذ اسلام کے لیے کون کون سے اقدامات کیے گئے. اب یہ جو آئین بنائے گئے یہ بھی اس میں شامل تھے. اس کے علاوہ بھی انہوں نے جو ہے وہ ڈفرینٹ چیزیں کی، جس میں آپ نے یاد صرف رکھنا ہے کہ 10 فروری 1979 کو یاد آپ نے اس میں یہ رکھنا ہے کہ شرعی عدالتوں کا قیام جو ہے وہ کب آیا، تو 10 فروری 1979 کو ایک آرڈیننس کے ذریعے تمام ہائی کورٹس میں شریعت پنج قائم کر دیے گئے. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. دین ہے کہ رمضان کا احترام نہیں کرتا اس کی کیا سزا ہے، اس کی سزا ہے 3 ماہ قید اور 500 روپے جرمانہ. پھر آپ نے یاد رکھنا ہے اس میں MCQs شہریوں کے حقوق و فرائض کیا ہیں. شہریوں کے حقوق ہیں، اخلاقی حقوق بھی ہوتے ہیں، قانونی ہوتے ہیں. قانونی میں معاشرتی حقوق ہیں، سیاسی حقوق ہیں. اس کے بعد جو معاشرتی ہیں ان میں حق زندگی ہے، آپ اپنی رہائش، حق جائیداد ہے، خاندان ہے، آپ جو مرضی کاروبار کریں، آپ کا مذہب جو بھی ہو آپ اپنی عبادت کر سکتے ہیں اپنی مرضی سے، آپ آ جا سکتے ہیں ہر جگہ پہ اپنی مرضی سے، تعلیم اپنی مرضی سے حاصل کر سکتے ہیں، آپ مساوی سماجی حیثیت کے مالک ہیں، اپنے حق آپ ہر ایک کی فرد کو جو ہے وہ الیکشن میں امیدوار بننے کا حق حاصل ہے. پھر ہے یہ 1973 کے آئین میں شہریوں کے حقوق کی بھی بات کی گئی کہ ہر شہری کو جو ہے مکمل آزادی ہے. شہریوں کے فرائض کیا ہیں، وفاداری ہے کہ اپنے ملک کے وفادار ہوں، قانون کی پابندی کریں، ٹیکسوں کی ادائیگی کریں، ووٹ کا صحیح استعمال کریں، تعلیم اپنی حاصل کریں، اور ہر شہری کی ذمہ داری ہے کہ ذاتی مفاد پر قومی مفاد کو ترجیح دے. ویری امپورٹنٹ. 1973 کے آئین میں شہریوں کے بھی فرائض تھے. انسانی حقوق تو ہمیں پہلے ہی 1400 سال پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیے تھے. اب یہ سارے حقوق جو ہیں وہ ہمیں پہلے پتہ چل چکے، لیکن ان پہ ابھی تک بھی آئی تھنک عمل نہیں ہو رہا. خطبہ حجۃ الوداع ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دیا تھا اور انہوں نے کہا کہ آپس میں بائی ہو تو اپنے بھائی کا مال مت لو. ہاں، جس کو وہ خوشی سے دینا نہ چاہے تو وہ مت لو. ناانصافی کرنے سے اپنے آپ کو روکو. وہ لوگ جو آج یہ موجود ہیں وہ ان کو بتا دیں جو آج موجود نہیں ہیں. ہمیں سارا جو ہے انسانی حقوق اسلام نے سکھا دیے. اب یہ ہے کہ انسانی حقوق کا عالمی منشور اقوام متحدہ کی کوششوں سے فروری 1946 میں انسانی حقوق کا کمیشن بنا. یہ آپ نے لائن یاد رکھنی ہے جسٹ اوکے. اور پھر آپ نے رکھتا ہے کہ اس میں
اس کے وقت 58 جو رکن ممالک ہیں ان میں مذہبی روایات، سیاسی نظریات، قانونی نظاموں، اقتصادی، سماجی، ثقافتی طریقوں سے بڑے اختلافات موجود تھے۔ جنرل اسمبلی نے جو ہے اس کو منظور کیا تھا 10 دسمبر 1948 کو، یہ آپ نے بات یاد رکھ دینی ہے، دسمبر کو جا کے یہ منظور ہوا، یعنی کہ جب پیش ہوا تو اس کے 2 سال بعد یہ منظور ہوا۔ دین ہے جی اس کی ڈفرینٹ جو چیزیں ہیں، اور یہ ہمارا چیپٹر اینڈ ہو گیا۔ پھر ہے ہمارے پاس پاکستان کا حکومتی ڈھانچہ اور اچھا نظام حکومت کیا رہا ہے ہمارا، کس طرح ہے کہ ہمارے پارلیمنٹس کیا ہیں، قومی اسمبلی کیسے ہیں، سینٹ کیسے ہیں، ہر اس کی سیٹس کتنی ہے، یہ ہم پڑھنے جا رہے ہیں نیکسٹ میں، ویری ڈیٹیلڈ، ویری ایزی۔